صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرات اساتذه دعوة اساتذه لکھ چکے گئے اور میں پڑھ رہا ہوں تہاڈے سامنے ساڈا دعویٰ کی پھر اس کو بلائے گیا حقیقی امداد دینے والا اللہ تعالیٰ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے امداد فرمانے کا اختیار بخشا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف امداد کی نسبت مجازی ہے. یہ ساڈا دعویٰ ہے اس دعوے سے دلائل سن ہے کسی نام نال ہے سکون نال کسی دلائل سن نمبر اللہ کریم جل ملکہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا الذي بعث في الربيين رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وهو العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين. الله تعالى دي ذات ہے جس نے عرب دوست مبعوث فرمایا اس رسول انہوں سے يتلو عليهم آياته جرا رسول اس اللہ تعالیٰ دی آیتا انہاں لوکاں اس کی تلاوت فرماندا ہے. وہ رسول کون ہے؟ حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. فرمایا وجہ اللہ تعالیٰ دی آیتا تلاوت فرماندا ہے اور رسول پاک نائے اور رسول پاک پاک فرماندا ہے انہاں لوکاں نوں جنہاں لوکاں کو تصدیق لے آیا پاک فرماندا ہے پاک عقیدیاں تو بھی بری عقیدیاں تو بھی پاک فرماندے نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اعمال برے انہاں تو بھی نبی پاک پاک فرماندے نے. اگے ويعلمهم الكتاب والحكمة كتاب بھی سکھاندے نے اور حدیث بھی سکھاندے نے حکمت بھی سکھاندے نے شریعت بھی سکھاندے نے دین دے سارے معاملے بھی رسول پاک سکھاندے نے چاہے وہ معاملے منقولی ہوں چاہے وہ معاملے معقولی ہوں چاہے اصل نال تعلق رکھن والے ہوں چاہے نقل نال تعلق رکھن والے ہوں رسول پاک سکھاندے نے. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اگر کہ عرب والے لوگ اس تو پہلے کھلی گمراہی وچ اس تو بعد اگے آیت کریمہ دا لفظ ہے کہ اللہ تعالی نے جڑا رسول بھیجیا ہے جڑا پاک بھی فرماندا ہے سکھاندا بھی ہے کتاب اور حکمت وہ کنہ کنہ نو سکھاندا ہے. ایک تے فرمایا اینا عرب والیا نو امی مینا ایک فرمایا اینا نو سکھاندا ہے تے دوسرا فرمایا وآخرین منہم تے جیڑے اینا تو بعد آن والے آخرین منہم لما یلحقو بهم لم یلحقو یعنی حالی اینا نال آکے ملے نہیں اینا نال آکے رلے نہیں قیامت تک جڑے آن والے ہیں انہاں نوں بھی اج رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نالے کتاب سکھاندے نے نالے علم دیندے نے نالے پاک فرماندے نے. وآخرین منہم لما یلحقو بهم
ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਹੋਣ ਦੀ ਬਾਤ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਹੋਣ ਦੀ ਆ ਕੇ ਇਲਮ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਹੋਣ ਦੀ ਆ ਕੇ ਤਾਲੀਮ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕੌਣ ਨੇ ਵਹੁਮ ਲਜ਼ੀਨ ਜਾਊ ਬਾਦ ਸਹਾਬਤ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਹਬਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਆਉਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਸ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਬਰਾਂ ਵਿੱਚ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਬੀ ਜੇ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਹੋਣ ਦੀ ਇਲਮ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹੋਣ ਦੀ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਪਾਕ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹੋਣ ਦੀ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਹਿਕਮਤ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਵੱਲਜ਼ੀਨ ਜਾਊ ਬਾਦ ਸਹਾਬਤ ਇਲਾ ਯੌਮਿਦ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਦੇ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਲਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਹਿਕਮਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬੈਨ ਜਮੀਆ ਫਰਮਾਇਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਦਾਵਤ ਔਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਪੜਾਣਾ ਤਮਾਮ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਪਾਕ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਇਲਮ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਹਿਕਮਤ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਦੀਨ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਉਹ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਕਬਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਇਲਮ ਵੀ ਪੜ੍ਹਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਨਾਬ ਪਾਕ ਵੀ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਵਹੁਮੁ ਲਜ਼ੀਨ ਜਾਊ ਬਾਦ ਸਹਾਬਤ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਗਾਜ਼ੀ ਵੀ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਦਿਆਂ ਹੈ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਦੀ ਰਾਤ ਦਾ ਬਰਕਾਤ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਹਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਇਲਮ ਦੀ ਅਦਾ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਪਾਕ ਵੀ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹਿਕਮਤ ਵੀ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸਾਡਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਬੀ ਜਿਵੇਂ ਜੋ ਨਬੀ ਹੁੰਦੇ ਹੋਣ ਨਬੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੰਬਰ ਇੱਕ ਇਹ ਕੁਰਾਨੇ ਪਾਕ ਦੀ ਹੈ ਸਿਲਸਿਲਾ ਵਾਰ ਨੰਬਰ ਦੋ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبی قبران تو بعد کچھ کر سکتے نہیں کہ نہیں کر سکتے مثال شریف حدیث کو سنو ٹھنڈے دل نال سنو مسلمانوں اپنے ایمان کا اجن سنتے نہیں کہ نہیں ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲੇ ਪੜਾਉਂਦੇ ਜੇ ਨਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜੇ ਹਿਕਮਤ ਵੀ ਪੜਾਉਂਦੇ ਜੇ ਦੀਨ ਦੀ ਹਰ ਸ਼ਹਿ ਪੜਾਉਂਦੇ ਜੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਪੜਾਉਂਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਰੱਬ ਨੇ ਨਬੀ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਔਰ ਐਸਾ ਨਬੀ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਉਹ ਨਬੀ ਏ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਇਹ ਸਾਹਬਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤਾਲੀਮ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਨੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਅੱਗੋਂ ਅਲੀਆ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਵੀ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਨੇ ਤਾਲੀਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਔਰ ਪਾਕ ਨੂੰ ਵੀ ਤਾਲੀਮ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਨੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤਾਲੀਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਏ ਔਰ ਮੈਂ ਤਕਸੀਮ ਫਰਮਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਵੰਡਣ ਵਾਲਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਵੰਡਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹਨੂੰ ਜੋ ਇਲਮ ਮਿਲਿਆ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਨੇ ਅਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹਨੂੰ ਜੋ ਕਮਾਲਾਤ ਮਿਲੇ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਨੇ ਅਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਜੋ ਕਮਾਲ ਮਿਲੇਗਾ ਰੱਬ ਤਾਲਾ ਦੇ ਨਾਏ ਦੇ ਆ ਗਈ ਰੱਬ ਤਾਲਾ ਦੇ ਖਲੀਫਾ ਅਕਬਰ ਹਜ਼ਰਤ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਅਦਾ ਫਰਮਾਏ ਸੁਣੋ ਜੀ ਪੰਦਰਾਂ ਮਿੰਟ ಮೊಹಮ್ಮದ ಹುಣ್ಣವಾಲ ಅನುಗ್ರಹ ಹುಣ್ಣವನ್ನು ಪಡೆದುಕೊಂಡಿದೆ ಅವರು ಕೂಡ ಅಲ್ಲಿ
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولا يسمعوا ما استجابوا يوم القيامة يكفرون بشرككم ولا يلبيكم بشرككم. إنكم لا تسمعوا الموتى ولا تسمعوا ثم الدعاء عذاب الله منذرين. میرے بھی دوستوں کے لیے مولانا نے موجود والوں خبر کے اہلی اپنے وقت بتا ہوں کہ نبی پاک علیہ السلام تو ہم حقیقی امداد دینے والے نہیں اللہ حقیقی امداد دینے والے تو نبی علیہ السلام نے مدد کر دے مگر آپ راستہ کے موجود رہتے تھے مجموعہ آپ اس کا تبڑا ہوئے جو دنیا کے چلے جا رہے ہیں مدد دے کر دے رہے ہیں وہی اس کا وقت ہوتا ہے وقت ہوتا ہے پھر ایک مجموعہ کو بیمہ کرو اور میں اس پر بھی لڑا کروں گا میں قرآن کی بھی آیت کہی ہے خاص ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا میرے پیارے نبی ان کے بعد دشمن نہ ہوتا یہ لوگ دنیا کے چلے گئے ہیں انہوں دونوں تو نہیں سنا سکتا اب یہ خاص سال میں دیکھی ہے زمان کا بھی مسلم من سے قبول تمہیں تو قبریں چلے گئے ہیں ایسانے تو انہوں نے سنا نہیں سکتا مسئلہ ہے کہ قبروں میں ان کو دے سکتے ہیں تو نہیں اللہ ندی کو سنا رام بندہ ہوں ندی کو سنا تھا تو میں تم نہیں سنا سکتا میرے دیکھ سکتے نہیں پرانے پاک ہے تیسری بات ہے اے قرآن کرو تبدیل نہ کرو تاریخ نہ کرو میرے کسی مانو قرآن کے لوگ کسی رائے کر کے آئے مانو قرآن تو ہم بولا میرے کو جانا نہ مانو چیزیں کسی سے تو بات اٹھا تو مانو میں ہم مانو چیزیں کسی کو سو قرآن دیا تھا مستقبل میں کسی نے کسی نے نہیں کی ختم کرو قرآن کی تعریف کر کے قرآن میں بن کے ندی میں سنانے میں رکھ کے کسی لوگوں یا چیزوں کو برا نہیں کر سکتے اللہ کا سب رات بات ہے جس دنیا کی دنیا میں ہے سن لو تو میں کم کو سنوں گی سی آئے سنو سن ہے تم کرو ہوں نہ یہ سنو برا سن یہ میرے کام نبی محمد یہ تھی کرنا والے پکارو نہ یہ سنو دعا سنو تو بھی بات سن نہیں سکتے باقی پکار سن نہیں سکتے اور اگر سنو مت بات میں تم سنا جو میں ہم لینا میں سنوں گا تو سنو گے ہو مائنا میں ہو تو سنو گے تو ہم اور جو میں نہیں لینا تو سنا مست بابو ہے تم اور اگر تو سن رہی نہیں جو سن رہی ہے تو تاکہ جو قبول نہیں کر سکے اور نہیں قبول کر سکے اگر آپ سنوں گا لوگوں نے کیا مطلب سنوں گے پھر کے تم اور پھر تجھے اللہ سنوں گے تو سو گے لوگوں سے سکھا گے سنانے کے لیے میرے تمام طرح کہیں گے لیکن اللہ بھی بات کے سنیں گے کہیں گے یار ہم اچھا نہیں کیے کون شروع کرتے رہے اسی لیے میرا نہیں سنتے ہیں کہ اس طرح کو سامنے کے طرح جواب دکھائے سب کو انار کرے کرے یہ کون شروع کیتا ہے کہ میں کام تو سی آئے کاری بمن لگا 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 ہے بمن لگا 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 اور جو کچھ کرنا
نبی پاک نالے حکمت سکھاندے نے نبی پاک نالے پاک کردے نے تائیں امت مصطفیٰ وچ داتا صاحب نے
تئیں امت مصطفیٰ علیہ بابا صاحب نے تئیں امت مصطفیٰ علیہ خواجہ غریب نو ہرگر کر رکھ دیاں گا مجھے تو باہر نہیں جان دیاں گا اب جی میں تانو جاننا تھی مینو جان دیو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نبی جا نہیں بھیجیا ایک وقت واسطے آئے تو کسی نے پڑھان واسطے مور میں نہیں کرو نکلو گے نا یہ نبی پاک ہی کل کائنات نو پڑھائے گا ایک آؤ قبر پہ اس پہ دوجا حوالہ ہاں مشکا شریف میرے سامنے موجود ہے مشکا شریف اور قبر نبی آیا قبر نبی آیا آ کے کی امداد سانو امداد وارا کھا گئی نہیں جی کھانی تے امداد واپس کر دے اس نبی نو آ مسکار شریف نبی آیا قبر اٹھ کے نبی ہے جڑا دنیا تو چلیا گیا نبی ہے جڑا دنیا وچوں قبر وچ ٹر گیا اوہدا نام موسیٰ علیہ السلام تے قبر وچ اٹھ کے جا بیٹھا چھویں آسمان تے اتھے جا کے بیٹھا تے نبی پاک آئے معراج کر کے پنجا نمازاں لے کے آئے موسیٰ علیہ السلام آکھیا جناب کی لے کے آئے ہو سنو حدیث پاک میں موضوع تو نہیں ہٹنا اور اینا موضوع تو رہنا نہیں ہاں یہ میری انہوں نے گلن تھی نہ بول گئی یہ میری تے حافظ عبدل قادر صاحب روکنی دیا گلا نے اسی پیار نال کریں گے جگڑ کے اسی نہیں ڈریے نا گل تا کرنی ہے پیار نال اینا رہنا نہیں موضوع تے تے میں موضوع تے رہنا نہیں اور ایک موضوع تے اتے رگڑ کے دوجا موضوع شروع کرنا ہے کہ میں موتا تے ایتا میں نوٹ کر لیا نے ایک کے ساتھ میں جواب دیاں گا ٹھوک کے دیاں گا لیکن اپنے وقت ہی دیاں گا موضوع قدرہ والے موسیٰ علیہ السلام آئے نبی پاک معراج ثم فرضت علی الصلاۃ 50 صلاۃ پنجاہ نمازاں میرے تے رب نے فرض فرمائیاں کل یوم ہر دن پنجاہ نمازاں پڑھو فرجا تو سمرر تو علی موسیٰ میں پنجاہ نمازاں لے کے میں آیا چھویں آسمان تے موسیٰ علیہ السلام دے کول فقال بما امرتا موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ کی لے کے آئے ہو قل امرت بخمسین صلاۃ اچھا قرآن حدیث تو بغیر نہیں گل کرنی تے اسی جدو قرآن حدیث بغیر پڑھنے ہاں صرف یہ کہ ساڈا پڑھیا ہے وہ کوڑا لگتا ہے ساڈا پڑھیا میٹھا میٹھا لگتا ہے ٹھیک ہے امرت بخمسین صلاۃ سن لے جاؤ حضرت تھی صدر صاحب ہو ذرا غور نال سنو میری کو غلطی پیچھا کر دو امرت فرمایا مینو حکم دیتا گیا پنجاہ نمازوں کا کھلے گیا میں امتک لا تستطیع 50 صلاۃ عرض کیتی یا رسول اللہ ساڈی امت نے کوئی نہیں جے 50 نمازاں پڑھنیاں سانو ہویا پاویں چھویں آسمان تے قبر والا قبر وچوں نکل کے بیٹھا ہوئے اے قیامت تک آن والے دا پتا ہے کہ نہ نبی پاک دی امت نے نمازاں نہیں پڑھنی فرمایا واللہ یہ گل پھر ہوں گی قبر والے دی نبی دی ساڈے نبی پاک صلی میں توڑ تک آواں گا دادا صاحب تک آواں گا بابا فرید صاحب تک آواں گا لیکن انہیں پابندی لائی نا قرآن حدیث نہیں تو قرآن حدیث ہی پھر وہی گلا ہونی ہیں نا اگلیاں موسیٰ علیہ السلام انہیں فرمایا عرض کی تھی وَإِنِّي وَاللَّهِ یا رسول اللہ خدا دی قسمیں قد جربت الناس قبلتا میں تہاڈے تو پہلے بڑا تجربہ کر لیا جے والد تو بنی اسرائیل اشدل والد میں بڑا تجربہ کیتا جے بڑا آزمایا جے بنی اسرائیلیاں نو فرج الى ربک فصل تخفیف الامت کا یا رسول اللہ جا کے نمازاں پنجاہ دیاں پنج کراو نبی پاک دے کول نبی پاک وہ نبی جڑا قبر وچوں اٹھیا جا کے ساڈی کرتا جے امداد پنجاہ دیاں کروان لگا جے پنج تسی کر دیو واپس اسا کر لئی قبول تسی کرو پنجاہ اسی پڑھاں گے پنج ہمیں تے موسیٰ علیہ السلام دی امداد آئی ہے کھل کے اسا لے لئی ہے ساڈے نزدیک امداد کر کوئی نہیں سکدا تسی تے حضرت جی پڑھو نا بزرگو پنجاہ
اسی پڑھاں گے جناب پنج اللہ سانو رکھے گا پنج کیوں اسی وسیلے دی بھی قائل ہے امداد دی بھی قائل ہے موسیٰ علیہ السلام قبر والے دی امداد اے تاں کسے واسطے تے لاڑیاں نبیاں تے اللہ اعوذ باللہ تعالی اے تاں کافراں واسطے لاڑیاں نبیاں تے اے تاں غصہ دیا لاڑیاں نبیاں تے اے سانو پتہ ہے کہ حضرت جی کیڑی ایت پڑھ کے تے کی ماں پہ لیندے نے اے جناب دا سانو پورا پتہ ہے 50 نمازاں حضرت موسیٰ علیہ السلام دس نماز دس دس کر کے ایک ادی سے جانا پانچ پانچ ایک ادی سے جانا دس دس جو بھی ہوئے سانو امداد ملی فرمانے پھر میں موسیٰ علیہ السلام دے کول آیا انہاں آکے آکھیا جناب ہون کی پنجاب دی چاری رہ گئی ہیں موسیٰ علیہ السلام نے آکھا نہیں جناب پھر جائے پھر میں گیا پھر موسیٰ علیہ السلام کول آیا پھر میں گیا پھر موسیٰ علیہ السلام کول آیا پھر میں گیا قوم میں روپے پہ ہم کے سب ہوا بالکل لے فرمایا پھر پنج نمازا رہ گئی پنج نمازا جسے لے رہ گئی پھر میں موسیٰ علیہ السلام کول آیا آخر لگے جناب ہون اے جی پنجاب دیا پنج رہ گئی نے تو موسیٰ علیہ السلام آخیا جناب وسلم زندہ نبی خبردار اس موضوع سے اگر گل کرو گے موضوع پھر نوا میں دسیا ہے نا ایک گل کرن لگیا میں پرانا جاننا انہوں سو موضوع تیڑ لیں گے تاکہ جی گل ہو رہی ہے سنو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات آپ ہی پڑھا رہے ہیں اگو جہاں پڑھا رہا ہے سب نبی پاک کو پڑھ کے نبی پاک کا فیض آ رہا ہے پڑھا رہا ہے میں جنہیں کو پڑھ رہا ہوں وہ کسی کو پڑھ رہا وہ کسی کو پڑھ رہا سب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھ رہے ہیں بل واسطہ یا بلا واسطہ یہ مسئلہ نہیں مسئلہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات بابرکات قیامت تک پڑھان والی بھی ہو پاک کرن والی ذات بھی رسول پاک دی اور نبی موسیٰ علیہ السلام ان آخر اس کے رسول پاک نو زندہ کہنا ہے کفر میں نہ انہوں مردہ کہنا تو حریت دوسرا موسیٰ علیہ السلام نے بارے میں آخیا موجزہ ہے موجزہ دلیل نہیں تو قرآن نہیں موجزہ تو قرآن کیوں دلیل بنایا ہے جی موجزہ دلیل نہیں رسول پاک دی ذات بابرکات سر تو لے کے پیروں تک سارے مجسم موجزہ نے کیا نبی پاک دلیل نے تب جا تم برہان میں رب تم دلیل نے اور رسول پاک مجسم موجزہ اور دلیل نے موجزات سارے رسول پاک بھی دلیل موجزات حضور نے وکھائے چند دو ٹکڑے کر کے وکھایا لوگ مسلمان ہے موجزہ منیا موجزہ دلیل نہیں ہو سکتا یہ من گھڑت قاعدے یہ تو بنائے قاعدے نے ان قاعدے کا ان اللہ حرم علی الارض انت کل اجساد الانبیاء
فنبي الله حي يرزق. اللہ کریم نے زمین سے حرام کر چھڈیا نبیاں دے جسماں نو کھانا، اللہ دے نبی زندہ ہندے نے، پر حدیث پاک فنبی اللہ حی یرزق، اللہ دے نبی زندہ ہندے نے، اللہ دے نبی زندہ ہندے نے. نبی پاک نے دسیا میں گیا 1,24,000 یا کموں بیش، پیغمبر سارے نے میرے پیچھے نماز پڑھی. نبی پاک بھی اس حدیث سے بھی تانوں عمل نہ آیا، نبی پاک نے فرمایا میں ندیاں نو ویکھیا، نبیاں نے میرے پیچھے نمازاں پڑھیاں، موسیٰ علیہ السلام نے ویکھیا قبر وچ نماز پڑھدیاں. اے ہمی اتھے ہی حضرت مولانا علی عظیم سواد تے فاضل حافظ عبدالقادر صاحب روپڑی صاحب اے اتھے ہی کھڑے نے کہ قبر وچ دفنایا اور پھر آ گئے ہن زندہ. اللہ کریم نے رسولاں نو زندگی عطا فرمائی ہے، اور شہداء نو بھی اولیاء نو بھی زندگی عطا فرمائی ہے. اے زندگی جا کے بیت المقدس نماز کا پڑھتے نے، خطبے پہ دیندے نے، وہ نبی آسمانا تے نے، وہ نبی رسول پاک دے خطبے پہ سنتے نے، نبیاں نے خطبے رسول پاک سنتے نے. رہ گئے امداد، نبی پاک کی کیتی، میں عرض پیا کرنا ساڈی امداد کیتی، بجا تو پنج اساتی امداد فرمائی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے کول حاضر ہو کے ساڈی امداد فرمائی. ہن سنو جناب مسئلہ، اے جناب آلہ حضرت فاضل بریلوی دا ترجمہ پیش کیتا گیا، میں ترجمہ پیش کرنا وا جناب. جماعت اہل حدیث سے فاضل، جماعت اہل حدیث سے شیخ التفسیر، جماعت اہل حدیث سے شیخ القرآن، والی وحید الزمان، اے جناب میرے کول کتاب موجود ہے. اور وہ جناب لکھتے نے فرما، لکھتے نے کی لکھتے نے، فتجوز لغیر اللہ انداء، فتجوز لغیر اللہ مطلقا سواء کان حجا او میتا، وثبت فی حدیث اللہ ما جاء محمد اللہ تعالیٰ نے کونا سیدی ست سو، میں نبی پاک دی طرف حاضر ہاں، اپنے مطلب دی طرف حاضر ہاں، میرا سچی جگڑا نہیں، میں اپنے رسول پاک دی غلامی واسطے حاضر ہاں. میں رگڑا لا ضرور نبی پاک نو مردہ آخو، اسی آخر میں تھی سارے مردہ ہو، جو بھی مردہ ہو، میرے نبی پاک نو مردہ نہ آخو، خبردار نبی اللہ حی یرزق کو. سنو، ایک نبینا صحابی رسول پاک کو حاضر ہے، نبینا صحابی حاضر ہویا، حدیث پاک صحاح ستہ دی حدیث، احادیث پاک صحاح ستہ، حدیث پاک ابن ماجہ صفحہ 99 نوٹ کرو. نبینا صحابی آیا نبی پاک کو، آ کے عرض کی یا رسول اللہ مینو اکھی مل جان. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ کرام نو حضور تعلیم پہ دیندے نے، فرمایا جا کے تے وضو کر، اچھا وضو کرن تو بعد دو رکعت نماز پڑھ کے دعا منگی. او صحابی نے جا کے وضو کیتا، چنگا نماز اور رکعت پڑھی، دعا منگی، کی دعا ہے؟ نبی پاک سکھائی، صحابی نے منگی، اکھی ٹھیک ہو گئیاں، اکھی ول ہو گئیاں، اج وی مسلمان اس حدیث تے عمل کردے نے، کی دعا ہے؟ اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بمحمد النبي الرحمة. أي الله ما تقول مغنى سوال کرنا وا، اور تیرے والے پاسے ہے اللہ، میں متوجہ ہونا وا، واسطہ لے کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا، جڑے رحمت والے نبی نے، اور اینی دعا رب کو منگ کے تو نعرہ مارنا، یا محمد یا رسول اللہ. اے پا
پکارنا نبی پاک نے سکھایا میں جے حدیث پڑھنا نبی پاک نے پردہ فرمان تو بعد بھی صحابہ کرام ایویں نعرے مار دے رہا ہے ایسے ایسے حدیث پڑھنا ایسے کتاب ہی پڑھنا نبی پاک نے پردہ فرمان تو بعد بھی یہ دعا منگتے رہے اور اپنی حاجت پوریا کروان دے رہے فرمایا جا کے آخنا یا محمد بنو اللہ تعالیٰ کا فرمان دے دے یا محمد قد ترجعت بك الى ربي في حاجتي هذه يا رسول اللہ میں اپنی حاجت میں ساڈا وسیلہ حد اگے پیش کیتا اپنے آپ اگے ساڈا وسیلہ پیش کیتا تاکہ میری حاجت پوری ہو جائے اللہم بچت ویسی ٹائم ہو گیا ٹائم ہو گیا نعرہ نبی پاک دا نعرہ مارنا یا رسول اللہ نعرہ نبی پاک دے مساج لینی صحابی نے جا کے جناب رکاتا دو بڑیاں کہ دعا منگی دعا منگ کے صحابی جناب اٹھا رب کریم نے دو ایک ہی عطا فرما سکیا رب کریم نے ایک ہی عطا فرمایا میرے دوست اور بزرگوں ہر سال برسوں چودہ سال جب کسی کا اگر ٹائم ہو جائے پھر کسی نے آتا ہے سارا ٹائم کی دوسری کی ایک میں چلایا گیا دو میں چلایا گیا بس جب کسی کو کہیں تب ٹائم ہو گیا میں اس میں سارے کیا کہ ایک منٹ لینا دو منٹ میں نے بس پلا کے کہہ رہے ہیں لڑکے کریں بڑھ لیے ملتا ملتا نہیں خوشی ہو رہا دیکھو مسئلہ ہے کہ پھر سن لو تگڑا ہمارے مدد کرنے ہیں یا یہ ہے مسئلہ میں قرآن کی آٹھ شیطان پیش کی فیضانی پیش کی ان شاء اللہ تعالیٰ کو ہو رہا ہے پیش کرنے کا دس شیطان پیش کا حاصل تو کام رکھتا ہوں تب ان شاء اللہ پہلے پھر کے گئے ہوتے تب کی مودی صاحب جس نے بات پیش کر دے میں یہ کر دے میں وہ کر دے گا کہ اے میں نہ ہو میں نے خاص کی باتیں نہیں ضرورت کی تین سجے تھے بات تو ہوتا اس طرح کروں تو ان شاء اللہ کو پڑھ دوں گی غیر شریف نے بات یہ میں کروں گا تو خیر قرآن کر رہا ہے سجے لوگ کتنے ہو کے کر دیتا ہے وہ لگے کوئی موضوع بدل دے لیں مضمو بدل کے کہنے کی نبینا نبی پاک کو آیا کہ میں مادہ کی بھیس پیش کی تھی اے میں مادہ کھول دی تو روک آخر پہلے مول سارے کتاب بجے پیش کی تھی مولانا میں کرو کر رہا ہوں وہ تو نبی علیہ السلام جھوٹا مضمون ہے روح کوئی آیا ہے اگر سنو روح کوئی آیا ہے آپ نے کی فرما سنو تمہارے دار جا کے دعا مانگ اللہ میرے کے رحم کرے تو میں فرمانا میں نہیں بات کرے گا لیکن انکار اس چیز کا نہیں ایک بات یہ نہیں ہے سنایا میں نبینا علی حضور نے کی سنایا دعا کر رہا کہ اللہ کو لفظ پڑھ حضور سنا رہے ان کو قبر والے مسجد میں یہ کسے لے جا رہے ہیں یہ کڈو کسے ہو جڑی حدیث نہیں کر سکتے وہ بھی بڑے خلاف ہی بن گیا گل کو نہیں بن گئی ہوں مودی صاحب نے کھول گل کہی ہے بڑے زور میں اسی نبی پاک زندہ مانتے ہیں میرا نبی پاک ہوتا ہے کھول کر رہے ہیں وہ بڑا گری مان یہ ہے وہ ہے مولانا خدا واسطے ہوش کرو آ میرے ہاتھ حدیث کی کتاب ہے میں گزارش کر رہے جس کو خدا کے نبی دنیا سے تشریف لا گئے ہیں یہ نبی علیہ السلام خوف تو ہے جلانا تو پڑے اور خدا نے دان کر دیجیے مرنا سمن صاحب اللہ کو ڈالے کہ نبی بار کام تو ہے نا کہ تو خر کے بھی خون میرا بیٹا ہو کہ میرے خلاف کرنا کر رہے دنیا کو نبی علیہ السلام تشریف لا گئے سنو یہ نبی علیہ السلام دنیا کو تشریف نہیں لا گئے تو مائی فاطمہ سے گرتا کلا مومن سے ہی ابو بکر صدیق ہو جو نبی پاک زندہ مدد تشریف نہیں لے گئے میں بات کر رہا دربار کو پوچھے پھر نبی زندہ نہیں کھڑ کے تھی محمد بھی تشریف کو دے دے کتنے لاؤ گے عبدل قادری ان شاء اللہ کیا ایک عرصہ روک لے گا کوئی قرار کی جگہ نہیں ملے گی پانی کی نہیں بھا کر جو کچھ کرو سنو اللہ تعالیٰ کی نبی اپنے رولا اطہر جس طرح جنوں بجائے سن اس طرح جسم بات کو دوں گے پر نبی اللہ حیور جڑ رہا کو اللہ کا نبی آج دنیا کے نہیں موجود یہ موجود ہوتے تو سر محمد تقریب کیوں کی تھی اے آ دیکھو کیونکہ مائی فاطمہ اپنے بڑا بیٹا بتا کے سنو بولا لو مائی فاطمہ سنو گی سنو بڑا بتاؤ من جنت الفردوس سے مار بار سنو گی ہائے آج دنیا جو تم میرے بات کرے گئے میرے اپنا جان جنت الفردوس سے پہنچ
السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ مناظرہ آپ کی خدمت میں اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے. انٹرنیٹ پر ہمارا پتہ ہے www.ircpk.com www.ahlulhadith.net www.munazara.org. مزید معلومات کے لیے اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان فون نمبر 0301561581
0345 5093 749. شکریہ.